السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں لوچہ اجتماع کشن گنج، اور یہ اجتماع جانے کے لیے تو لوگ آ رہے ہیں ماشاءاللہ، لیکن آپ کو بتا دوں سب سے بڑی بات یہ ہے، اگر جوکی ہاٹ ارریا ضلع جوکی ہاٹ والوں کے لیے بہتر یہی ہوگا، میں تو کہتا ہوں کہ آپ سوندر ہاٹ پہنچ جائیں، وہاں سے پوچھتے پوچھتے آگے 4-5 کلومیٹر کے بعد بورڈ لگا ہوا ہے، اور راستہ بھی شارٹ ہے، مختصر ہے، پوچھتے پوچھتے آپ پہنچ جائیں گے، اور جانے میں بھی سہولت، اور دعا کے بعد واپسی میں بھی آپ کو سہولت ہوگی۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ جو لوگ آنے کے لیے جوکی ہاٹ سے اگر آگے جاتے ہیں تو دقت ہوگی، اسی لیے یہ راستہ آپ کے لیے مختصر ہے، شارٹ راستہ ہے۔ ویڈیوز اچھا لگے لائک کیجیے، شیئر کیجیے، تاکہ ہر آدمی کو آنے کے لیے اچھا ہو اور سویدھا ہو، بآسان سہولت کے ساتھ اجتماع گاہ تک پہنچ جائیں۔ مجھے امید ہے آپ سب سے کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے، اور پہلی بار آئیں تو سبسکرائب ضرور کریں گے۔ بہت بہت شکریہ دوستو، آپ نے فل واچ پورا ویڈیوز دیکھا، اور ویڈیوز آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آ جائے تو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں، اور لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور میری حوصلہ افزائی فرمائیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو دونوں جہان میں کامیابی عطا فرمائے، شاد و آباد رکھے۔ پھر ملتے ہیں نیک سے ویڈیوز میں، اور ایک اچھے اور شاندار ویڈیوز آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیوز میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔